بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو آپ دیکھ رہے ہیں آسم پی کے اے ٹو زیڈ ویڈیوز یوٹیوب چینل دوستو آج اس ویڈیو میں آپ کو میں بتاؤں گا کہ آپ اپنی ونڈوز کی ہیڈن فائلز کو کیسے شو کر سکتے ہیں جیسے یہ سپوز سی کی ونڈوز پہ آ جاتے ہیں اس کے اگر آپ نے اس میں کوئی فولڈر بنا کے ہائیڈ کر دیا ہے تو اس کو کیسے شو کریں گے کیسے اس کا ویو لیں گے دیکھیں یہ ٹولز پہ آ جائیے دیکھیں ونڈوز میں نے پہلی بھی اپنی ویڈیو میں بتایا تھا یہ ونڈوز کا جو مینیو ہے یہ ونڈوز 7 وغیرہ میں نیو ونڈوز میں شو نہیں ہوتا تو اس سے آلٹ کر کے آپ دبائیں گے تو یہ کیا کہتے ہیں مینیو شو ہو جاتا ہے ٹھیک ہے آپ اس میں ٹول میں آ جائیے ٹول پہ آ جائیے فولڈر آپشن میں آ جائیے ویو میں آ جائیے یہ دیکھ رہے ہیں شو ہیڈن فائلز یہ شو ہیڈن فائلز فولڈر اینڈ ڈرائیورز دیکھ رہے ہیں آپ اس کو کلک کر لیجئے دیکھیں ڈو نوٹ شو پہ لکھا ہوا ہے نا آپ اس کو شو ہیڈن فائلز اینڈ فولڈرز اینڈ ڈرائیورز کو کلک کر لیجئے ادھر سے ٹھیک ہے کلک کر کے ادھر نیچے کلک کر کے اپلائی کر دیجئے اوکے کر دیجئے دیکھیں یہ آپ کی فائلیں شو ہو گئیں پروگرام ڈیٹا وغیرہ جو ہے نا کیا کہتے ہیں اسی طریقے سے اگر کوئی آپ نے فولڈر ہیڈن کیا ہوا ہے ٹھیک ہے بنا کے تو وہ بھی ایسے ہی شو ہوگا ٹھیک ہے دوستوں دیکھیں فولڈر پہ آنا ہے ویو میں آنا ہے ادھر سے شو ہیڈن فائل فولڈر اینڈ ڈرائیورز پہ کلک کر کے اپلائی کر دینا ہے تو وہ آپ کی شو ہو جائیں گی فائلیں ٹھیک ہے فولڈر اور فائلیں ٹھیک ہے میں اس کو دوبارہ پرانی سیٹنگ پہ ہی کر دیتا ہوں ٹھیک ہے اوکے کر دیا آف کر دیا دوستو اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے لائک کریں کمنٹس کریں دوستوں کے ساتھ شیئر کریں پاکستان زندہ باد اللہ حافظ